नाश्ते की प्लेट सामने से हटाने से पहले जैक आर्चर ने अच्छी तरह देख लिया कि अब उसमें खाने के लिए एक जर्रा भी बाकी नहीं बचा है। कॉफीदानी में झांक कर देखा तो इसे भी खाली पाकर गहरी सांस लेते हुए सिगरेट सुलगा लिया। मैफ द स्पेन होटल, जिसमें वो आजकल ठहरा हुआ था, पेरिस का सबसे सस्ता होटल था। उसने अपनी रेस्ट वॉच देखी। अब इसे पेटरसन से अपनी मुकर्ररा मुलाकात के लिए रवाना होना था। इसके लिए उसे तवील फासला तय करना था। वो इस पर भी कुड़ रहा था कि ये फासला उसे बसों और ट्रेन में तय करना है, जबकि ज्यादा वक्त नहीं गुजरा था। वो शानदार कारों में आता जाता था। जो सूट उसने पहना हुआ था वो इंग्लैंड के बेहतरीन टेलर का तैयार करता था, लेकिन तवील मुद्दत से जेर इस्तेमाल रहने के बाद उसकी सूरत बिगड़ चुकी थी। लेकिन इन तमाम बातों के बावजूद उसने आईने में अपना अक्स देखते हुए सोचा, अब भी उसके अंदर खासी शख्सी वजाहत और अंदाज़े तहकम मौजूद है। कमरे से बाहर निकलकर लिफ्ट में नीचे जाते हुए एक और शख्स भी उसके साथ था। आर्चर उसे देखकर हैरत ज़दा रह गया। तवील कामत, कसरती जिस्म, फिल्म स्टारों जैसा खूबसूरत चेहरा। उसने बड़ा कीमती सूट जेबतन किया हुआ था। जूतों से लेकर टाई तक हर चीज़ से अमारत जाहिर थी। उसकी उम्र 37-38 साल मालूम होती थी। एक कलाई पर ओमेगा गोल्डन रेस्ट वॉच थी और दूसरी कलाई पर प्लैटिनम की एक नफीस जंजीर। क्या आदमी है, आर्चर ने दिल में कहा। दोनों में रस्मी सलाम दुआ हुई। उस आदमी ने सोने का सिगरेट केस निकालकर एक सिगरेट सुलगाया। जब वो लिफ्ट से उतरकर एक तरफ चल दिया तो आर्चर ने इस्तकबालिया क्लर्क से उस आदमी के बारे में पूछा। ये साहब मोस्यू क्रिस्टोफर ग्रेन विली हैं, क्लर्क ने बताया। रात ही जर्मनी से आए हैं। जर्मनी से? मगर वो तो अंग्रेज मालूम होता है, क्लर्क ने तायीद की। और आर्चर ने सोचा कि ग्रेन विली जैसा आदमी, जिसके एक एक अंदाज से दौलतमंदी जाहिर थी, पेरिस के सबसे सस्ते होटल में क्यों ठहरा है। उसका तो सिर्फ सोने का केस ही 20,000 फ्रांक का होगा। अजीब सी बात है। मगर जब वो मेट्रो स्टेशन में दाखिल हुआ तो उसने ग्रेन विली का ख्याल जहन से निकाल दिया और पेटरसन के बारे में सोचने लगा। पेटरसन ने सरमायाकारी के लिए जो मंसूबा पेश किया था, आर्चर को वाहियात महसूस हो रहा था। 18 माह कबल आर्चर के सामने कोई ऐसी पेशकश करता तो वो बात करना भी पसंद न करता। ये भी हालात की सितम ज़रीफ़ी ही थी कि उसे पेटरसन जैसे आदमी से मुलाकात करनी पड़ रही थी। मगर वो अपने आप को मुसलसल समझाता रहा था कि मजबूरों को इंतखाब का हक नहीं होता। मेट्रो ट्रेन के एक सेकंड क्लास कंपार्टमेंट में सफ़र करते हुए आर्चर का जहन उसे माजी में ले गया। सिर्फ 18 माह पहले वो लोजाना स्विट्जरलैंड में बैनुल-अक़वामी वकला की एक मारूफ फर्म में सीनियर पार्टनर था। उसके पास हरमैन रिजल्फ का स्विस अकाउंट था और रिजल्फ दुनिया के अमीर तरीन अफराद में से एक था। आर्चर और रिजल्फ की बीवी हेल्गा मिलकर इस अकाउंट का इंतजाम संभालते थे। अंदाजे के मुताबिक इस अकाउंट में कमोबेश $20 मिलियन मौजूद थे। तुम हद से ज्यादा हरीस थे और हद से ज्यादा बदनसीब भी, आर्चर ने अपने आप से कहा। उसे अंदरूनी तौर पर इत्तला मिली कि ऑस्ट्रेलिया में जस्ट की एक कान के हिस्से की कीमत तेजी से बढ़ने वाली है। वो जरा नहीं हिचकिचाया। उसने कान के बेशुमार हिस्से खरीद लिए और इसके लिए हरमैन रिजल्फ की दौलत भी बिला झिझक खर्च कर डाली। उसका इरादा था कि हिस्से की कीमत बढ़ने के बाद वो इन्हें फरोख्त कर देगा और इस तरह जो मुनाफा हासिल होगा उसे अपनी जेब में रखकर रिजल्फ के अकाउंट से ली हुई रकम वापस अकाउंट में जमा करा देगा। इस मकसद के लिए उसने रिजल्फ के $2 मिलियन खर्च कर डाले, मगर बदकिस्मती से उस कान में जस्त नहीं निकली। हिस्स की कीमत बेतहाशा गिर गई और यूं $2 मिलियन ज़ाय हो गए। अगर इस मौके पर हरमैन रिजल्फ की बीवी हेल्गा ने उसका साथ दिया होता तो आर्चर इस नुकसान पर काबू पा लेता, मगर हेल्गा ने साफ इनकार कर दिया। आर्चर को अंदेशा था कि रिजल्फ उस पर गबन के इल्जाम में मुकदमा चलाएगा, मगर रिजल्फ ने ऐसा नहीं किया, जिसकी वजह के बारे में आर्चर का अंदाजा था कि रिजल्फ को मालूम हो गया था कि वो यानी आर्चर और उसकी बीवी हेल्गा नाजायज ताल्लुकात रखते हैं और रिजल्फ ऐसा आदमी था जो कोई स्कैंडल बर्दाश्त नहीं कर सकता था। वो जानता था कि उसने आर्चर को अदालत में घसीटा तो आर्चर अपने और हेल्गा के ताल्लुकात को बरसर अदालत जाहिर कर देगा, लेकिन मुकदमा न करने के बावजूद रिजल्फ ने अपना इंतकाम ले लिया। उसने आर्चर को ब्लैकलिस्ट कर दिया। हर कंपनी और इदारे को ताकीद कर दी कि अगर उसने आर्चर को मुलाजमत दी तो इसे उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। जब रिजल्फ ने अपना स्विस अकाउंट इस फर्म के हाथ से वापस ले लिया जिसमें आर्चर पार्टनर था, तो फर्म ने अपना बिजनेस खत्म कर दिया। बाकी दोनों पार्टनर्स ने फर्म की गुडविल फरोख्त कर दी, जिसके नतीजे में आर्चर को सिर्फ 50,000 फ्रांक मिले।
ابتدا میں آرچر کو اعتماد تھا کہ وہ کہیں نہ کہیں اپنا کیریئر شروع کر لے گا، مگر جلد ہی اسے ریڈلف کی دولت کے مؤثر ہونے کا اندازہ ہو گیا۔ اگرچہ ریڈلف 5 ماہ قبل انتقال کر چکا تھا، مگر پھر بھی کوئی ادارہ آرچر کو ملازم رکھنے کے لیے آمادہ نہیں تھا۔ آرچر نہ صرف ذہین بین الاقوامی وکیل تھا، بلکہ ایک ٹاپ کلاس ٹیکس مشیر بھی تھا۔ اسے فرانسیسی، جرمن اور اٹالین زبان پر عبور حاصل تھا۔ ایک ذرا سی غلطی نے اسے غبن اور جال سازی کا مجرم بنا دیا تھا۔ رفتہ رفتہ اس کی جیب خالی ہوتی گئی، اور اب اسے کسی پرکشش ملازمت کے تو کیا، زندگی گزارنے کے لیے بھی کوئی معمولی سے معمولی ملازمت کے لالے پڑے ہوئے تھے۔ ایسے وقت میں جنوبی امریکہ کے ایک شخص نے، جس کا نام شوپیلو تھا، اس سے ملاقات کی اور تجویز پیش کی کہ شاید ایک اہم سرمایہ کار کمپنی اس کی خدمات سے فائدہ اٹھانے پر آمادہ ہو جائے۔ شوپیلو نے یہ بھی بتایا کہ یہ کمپنی اسے $100 فی ہفتہ کی تنخواہ پر رکھ سکتی ہے، مزید یہ کہ اس کے ذریعے سے سرمایہ کاری کے لیے جتنی بھی رقم فراہم ہوگی، اس پر اسے 1.5% کا حصہ بھی ملے گا۔ شوپیلو نے مزید بتایا کہ کمپنی کو سرمایہ کاری کے لیے $10 ملین کی ضرورت ہے۔ اس کمپنی کا مالک ایک دولت مند امریکن ہے جو کئی کامیاب پروجیکٹ پائے تکمیل تک پہنچا چکا ہے۔ اس کے مالک کا نام پیٹرسن ہے۔ آج کل مسٹر پیٹرسن شہنشاہ ایران سے گفت و شنید کر رہے ہیں، شوپیلو نے کہا، اور شاہ کو پیٹرسن کا منصوبہ بہت پسند ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ تم اس ہونے والے معاہدے کے قانونی پہلو سنبھالو اور قانونی انداز میں معاہدے کی تکمیل کراؤ، کیونکہ ہمیں معلوم ہوا ہے کہ تم ایسے معاملات میں بہت تجربہ کار ہو۔ اس کے بعد شوپیلو نے آرچر کو کمپنی کے رنگین بروشر دیے، جس میں کمپنی کے منصوبے کی تفصیل دی گئی تھی۔ اس کمپنی کے منصوبے کا نام بلیو اسکائی ہالیڈے کیمپ تھا، اور یہ یورپ کے مختلف تفریحی مقامات پر تعمیر کیے جانے تھے۔ آرچر نے بروشر پڑھا اور رائے قائم کی کہ یہ کوئی نیا منصوبہ نہیں ہے، اس طرح کے بہت سے کیمپ پہلے ہی یورپ میں بنائے جا چکے تھے۔ اس کا اندازہ تھا کہ یہ کیمپ کبھی مالی منفعت کا ذریعہ نہیں بن سکیں گے، مگر اسے $100 فی ہفتے کی پیشکش کی جا رہی تھی، اور موجودہ حالات میں یہ آمدنی چھوڑ دینا آرچر کے لیے ناممکن تھا۔ مگر وہ یہ بھی سوچ رہا تھا کہ کون جانے شاہ ایران اتنا احمق ثابت ہو کہ اپنی پیٹرول کی بے تحاشا آمدنی ایک ایسی بیہودہ اسکیم میں لگا ہی دے۔ وہ 11 بجنے سے 3 منٹ پہلے پلازا ہوٹل کی لابی میں داخل ہوا۔ شوپیلو اس کا انتظار کر رہا تھا، مگر وہ آرچر کو دیکھ کر نہ حسب عادت مسکرایا اور نہ ہاتھ ملایا۔ آرچر کا دل ڈوبنے لگا۔ کیا کوئی پریشانی پیش آ گئی ہے؟ اس نے پوچھا۔ وہ اور شوپیلو ایک گوشے میں بیٹھ گئے۔ ایک حد تک شاہ نے ہماری اسکیم مسترد کر دی ہے، شوپیلو نے بتایا، مگر اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اور بہت سے ذرائع ہیں جہاں سے سرمایہ مل سکتا ہے۔ پیٹرسن اب بھی تم سے ملنا چاہتا ہے، مگر وہ ذرا چڑچڑے موڈ میں ہے، بس اس کی باتیں خاموشی سے سنتے رہنا۔ آرچر کو اپنے $100 ہوا میں غائب ہوتے محسوس ہوئے۔ وہ اب بھی مجھے ملازم رکھ لے گا؟ اس نے پوچھا۔ امید تو ہے۔ آخر $100 کی حقیقت ہی کیا ہے؟ وہ تمہاری صلاحیت، تجربے اور علمی قابلیت کا بہت مختلف ہے۔ آؤ میں تمہیں اس کے پاس لے چلوں۔ ایک پرائیویٹ کیبن میں پیٹرسن ڈبل وسکی کا چوتھا گلاس پی رہا تھا۔ آرچر نے اسے دیکھتے ہی اندازہ کر لیا کہ وہ قدرے نشے میں ہے۔ پیٹرسن نے سگار کا کش لگاتے ہوئے اسے کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ تو تم آرچر ہو؟ بہت خوب، وہ بولا۔ کیا پیو گے؟ جن مارٹینی، آرچر نے بیٹھتے ہوئے جواب دیا۔ شوپیلو نے ویٹر کو شراب لانے کا آرڈر دیا۔ تم نے بروشر دیکھ لیے ہوں گے، پیٹرسن نے کہا۔ تمہارا ہماری اسکیم کے بارے میں کیا خیال ہے؟ میرا خیال ہے کہ یہ آج کل کی ایک مقبول ضرورت کو پورا کرتی ہے۔ بالکل ٹھیک، پیٹرسن پرجوش لہجے میں بولا۔ مگر پھر شاہ ایران نے اسے مسترد کیوں کر دیا؟ کئی وجوہات ہو سکتی ہیں، آرچر نے محتاط لہجے میں کہا، مگر میں اس گفت و شنید میں شامل نہیں تھا، اس لیے کیا کہہ سکتا ہوں؟ کم بخت وکیل، پیٹرسن نے ناگواری سے کہا، کبھی کسی بات کا سیدھا جواب نہیں دیتے۔ خیر، اب شوپیلو کل سپہر سعودی عرب جا رہا ہے۔ ان بدوؤں کے پاس بڑی دولت ہے، وہاں سے ہمیں سرمایہ مل سکتا ہے۔ شوپیلو کے ساتھ وہاں جانے اور بات چیت کے قانونی پہلوؤں کا خیال رکھنے کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ شوپیلو جیسے آدمی کا کسی سعودی وزیر سے ملنے اور اسے بلیو اسکائی ہالیڈے کیمپ جیسی واہیات اسکیم میں سرمایہ کاری کے لیے آمادہ کرنا اتنا مضحکہ خیز تھا کہ آرچر بمشکل خود کو ہنسنے سے باز رکھ سکا، مگر اسے $100 فی ہفتہ کی تنخواہ کی ضرورت تھی، اس لیے اس نے بظاہر سوچنے کی اداکاری کی۔ میں شوپیلو کے ساتھ جانے پر تیار ہوں، مگر اس کے لیے $100 فی ہفتہ بالکل ناکافی ہیں۔ کس نے کہا کہ تمہیں $100 ہی ملیں گے؟ تم شوپیلو کے ساتھ جاؤ،
آمد و رفت کے تمام اخراجات میرے ذمے ہوں گے، اس کے علاوہ 2% کمیشن بھی ملے گا، اور یوں بے شمار دولت تمہارے ہاتھ آئے گی، بشرطے کہ تم یہ کانٹریکٹ کرا سکو۔ کیا وہاں تمہارا کوئی دوست ہے یا کسی سے رابطہ ہے؟ آرچر نے پوچھا۔ پیٹرسن نے شوپیلو کی طرف دیکھا۔ تم نے وہاں کسی رابطے کا انتظام کیا ہے؟ اس نے پوچھا۔ ابھی تک تو نہیں ہے۔ پیرس میں سعودی عرب کے سفارت خانے کے لوگ احمق ہیں، کچھ نہیں سنیں گے، شوپیلو نے جواب دیا۔ اس لیے میرا خیال ہے کہ اگر ہمیں کامیابی ہو سکتی ہے تو وہیں جا کر ہو سکتی ہے۔ سچ کہہ رہے ہو، پیٹرسن نے سر ہلایا۔ اس لیے وہیں جا کر کوشش کرو۔ آرچر نے سوچا، کام بنے یا نہ بنے، مفت میں سعودی عرب جانے کا موقع مل رہا ہے تو کیوں نہ فائدہ اٹھائے۔ ممکن ہے وہاں اس کی قسمت یاوری کرے، کوئی ادارہ اس کی خدمات حاصل کر لے، پھر وہ شوپیلو کو چھوڑ دے گا۔ ویٹر پیٹرسن کے لیے مزید شراب لایا تو راہداری میں کچھ غیر معمولی سرگرمی دیکھنے میں آئی۔ ایک عورت 2 آدمیوں کے ہمراہ ہوٹل میں داخل ہوئی۔ ہوٹل کے نائب مینیجر نے خود اسے خوش آمدید کہا۔ 2 پورٹر ٹرالی پر اس کا قیمتی سامان اٹھائے آ رہے تھے۔ آرچر نے اس عورت کو پہچان لیا اور اس کے دل کی دھڑکن بے ترتیب ہونے لگی۔ خدا کی پناہ، وہ ہیلگا تھی۔ اسے ہیلگا کو دیکھے ایک مدت ہو گئی تھی۔ ان کی آخری ملاقات بڑے ہی خراب حالات میں ہوئی تھی۔ آرچر نے جلدی سے اپنا منہ دوسری طرف کر لیا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ ہیلگا اسے دیکھ لے۔ وہ اب بھی پہلے ہی کی طرح خوبصورت نظر آ رہی تھی اور اسی شان سے سر اٹھائے چل رہی تھی۔ یہ تمام لوگ لفٹ میں سوار ہو کر کسی بالائی منزل پر چلے گئے۔ بڑی حسین عورت تھی، پیٹرسن نے کہا۔ یہ کون ہو سکتی ہے؟ آرچر نے دیکھا کہ یہ موقع ہے کہ وہ پیٹرسن کو مروب کر سکتا ہے۔ یہ مادام ہیلگا ریڈلف ہے، اس نے جواب دیا۔ ریڈلف؟ پیٹرسن چونکا۔ تمہارا مطلب ہے وہ امیر و کبیر ہرمین ریڈلف، مشہور الیکٹرانک صنعت کار؟ ہاں، مگر چند ماہ قبل ریڈلف کا انتقال ہو چکا ہے، آرچر نے جواب دیا، اور اب اس کی کارپوریشن کی انچارج ہیلگا ہے۔ اس نے بظاہر بڑی خوبی سے انتظام سنبھال رکھا ہے۔ کیا واقعی؟ پیٹرسن کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ اس کے ساتھ وہ 2 چمچے کون تھے؟ وہ جو طویل قامت آدمی تھا، اس کا نام اسٹینلے ویمبرن ہے، وہ ریڈلف کے لیگل ڈپارٹمنٹ کا نگران ہے۔ اور جو چھوٹے قد کا موٹا سا آدمی تھا، اس کا نام فریڈرک لومان ہے، وہ وائس پریزیڈنٹ ہے۔ میرا خیال ہے کہ اب کارپوریشن کی مالیت $1 بلین سے زیادہ ہوگی، اور میں ایک حقیقت کے طور پر یہ بھی جانتا ہوں کہ ہیلگا کی اپنی ذاتی دولت و جائیداد $100 ملین سے کم نہیں ہے۔ لعنت ہو، پیٹرسن نے گہری سانس لی۔ یہ تو بے شمار دولت ہوئی۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ تم اس عورت سے بخوبی واقف ہو۔ یہ موقع ایسا تھا کہ آرچر کو اپنا منہ بند رکھنا چاہیے تھا، مگر مارٹینی کے 2-3 گلاسوں نے اسے بے پرواہ بنا دیا تھا۔ جاننا کیا مانی؟ اس نے بڑے فخر سے کہا۔ زیادہ دن نہیں گزرے کہ میں اور وہ مل کر ریڈلف کا سوئس اکاؤنٹ سنبھالتے تھے، اور ہم دونوں میں بڑی گہری اور قریبی دوستی تھی۔ اس نے آنکھ ماری۔ تمہارا مطلب ہے کہ تمہارے اس سے جنسی تعلقات تھے؟ پیٹرسن بہت متاثر معلوم ہو رہا تھا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے بہت قریب تھے، اتنا کہنا ہی کافی ہے۔ آرچر مسکرانے لگا۔ میں سمجھ گیا، تو وہ $100 ملین کی مالک ہے، مگر پھر تم اس کے ساتھ کام کیوں نہیں کر رہے ہو؟ خبردار، آرچر نے اپنے آپ سے کہا، تم ضرورت سے زیادہ بول رہے ہو۔ ہم دونوں میں اختلاف ہو گیا تھا، اس نے جواب دیا۔ اس کے ساتھ کام کرنا بہت مشکل ہے۔ میں نے محسوس کیا کہ میں مزید اس کے ساتھ نہیں چل سکتا، اس لیے الگ ہو گیا۔ تو پھر شوپیلو سعودی عرب روانگی کا انتظام کر لے، میں اپنی جگہ تیار ہوں۔ مگر اب سعودی عرب جانے کی کیا ضرورت ہے؟ پیٹرسن نے سوچتے ہوئے کہا، جبکہ دولت کا ایک انبار اسی ہوٹل میں موجود ہے۔ میں کچھ سمجھا نہیں۔ اپنا دماغ استعمال کرو آرچر۔ تمہارے اس ریڈلف عورت سے تعلقات رہے ہیں، تمہارے لیے اسے میری اسکیم میں سرمایہ کاری پر آمادہ کر لینا کوئی مشکل بات نہ ہوئی۔ ہمیں صرف 2 ملین کی ضرورت ہے، اور یہ رقم اس عورت کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ اس سے بات کرو۔ مگر مجھے یقین ہے کہ مادام ریڈلف کسی ہالیڈے کیمپ اسکیم میں سرمایہ نہیں لگائے گی۔ میں اسے بہت اچھی طرح جانتا ہوں۔ پیٹرسن کچھ دیر تک آرچر کو گھورتا رہا، پھر کھڑا ہو گیا۔ میں کھانا کھانے جا رہا ہوں، مگر میری بات غور سے سنو۔ اس عورت سے بات کرو اور اسے سرمایہ لگانے پر آمادہ کرو۔ اگر یہ نہیں کر سکتے تو کم از کم اس سے میری ایک ملاقات کرا دو، باقی کام میں خود کر لوں گا۔ اور یاد رکھو کہ میں کامیاب افراد کو ملازم رکھنا پسند کرتا ہوں۔ تم اس سے ملاقات کا انتظام کرو، ورنہ میں تمہیں ملازم نہیں رکھ سکتا۔ اتنا کہہ کر وہ ہوٹل کے گرل روم کی طرف چل دیا۔ شوپیلو بھی اپنی کرسی سے اٹھا۔
तुमने सुना अभी मिस्टर पैटरसन ने क्या कहा? मेरे ख्याल में तुम जितना इस औरत को जानते हो, इसके पेश नज़र तुम्हारे लिए इसे पैटरसन से मिलने पर आमादा करना मुश्किल नहीं होना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि हम दोबारा भी मिलेंगे। होटल वापस पहुंचकर ऑर्चर अपने आप को बुरा भला कहने लगा कि उसने पैटरसन के सामने हेल्गा से अपने ताल्लुकात का जिक्र ही क्यों किया। ज़रूर उसका जहन बेकार होता जा रहा है। 1 साल पहले उससे ऐसी हमाकत नहीं होती और हो ही चुकी है, तो अब क्या किया जाए। उसने अपनी जेब का जायज़ा लिया, जिसकी मालियत बराबर कम होती जा रही थी, और उसके सामने कोई नई तजवीज़ सूरत हाल की इस्लाह के लिए मौजूद भी नहीं थी। वो जानता था कि पैटरसन की ख्वाहिश के मुताबिक हेल्गा से मिलना भी नामुमकिन था। आखिरी मुलाकात में हेल्गा ने उसे 10 साल के लिए जेल भिजवाने की धमकी दी थी। उसे अंदाजा था कि अगर वो हेल्गा को पैटरसन जैसे शख्स से मिलने का मशवरा देगा तो उसका रद्द-ए-अमल क्या होगा। तो फिर अब वो क्या करे। वो बिस्तर पर लेटा इन्हीं तमाम बातों पर गौर कर रहा था। मुमकिन है दरमियान में ऊँघ भी गया हो। अचानक दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ ने उसे चौंका दिया। घड़ी देखी तो शाम के 6:20 हो रहे थे। ये ख्याल करते हुए कि होटल की खादमा किसी काम से आई हो, उसने बुलंद आवाज़ से दस्तक देने वाले को अंदर आने के लिए कहा। दरवाज़ा खुला तो क्रिस्टोफर ग्रीनविली अंदर दाखिल हुआ। उसे देखते ही ऑर्चर चौंक कर उठ बैठा। शायद मैंने तुम्हें डिस्टर्ब किया, ग्रीनविली ने कहा, मगर मेरी हमाकत से मेरे पास सिगरेट ख़त्म हो गए हैं। ख़रीदने के लिए होटल से बाहर निकलने को जी नहीं चाहा। सोचा तुम्हारे पास हों तो तुमसे ले लूं। ग्रेनविली को गौर से देखते हुए ऑर्चर के जहन में अचानक एक ख्याल उभरा। वो जल्दी से उठा और अपना सिगरेट का पैकेट उसे पेश कर दिया। ऐसी गलती मुझसे भी होती रहती है। मेरा नाम जैक ऑर्चर है, और तुम्हारा? मुझे क्रिस्टोफर ग्रेनविली कहते हैं। क्या 2 सिगरेट ले लूं? मैं देख रहा हूं कि पैकेट में ज़्यादा सिगरेट नहीं है। ज़रूर ले लो, और अगर कोई मसरूफियत ना हो तो आओ बैठकर कुछ गपशप करें। ऑर्चर ने ग्रेनविली के कीमती लिबास को घूरते हुए कहा। खासा अच्छा होटल है। हाँ, कह सकते हो। मुझे भी पसंद है, और अच्छी बात ये कि सस्ता भी है, ग्रीनविली ने मुस्कुराते हुए कहा। ऑर्चर ने एक बार फिर उसे गौर से देखा। हाँ, पेरिस का सबसे सस्ता होटल। मैं जानता हूँ, इसीलिए तो मैं यहाँ ठहरा हूँ। इसका मतलब ये कि तुम्हारा ये ज़ाहिरी ठाट बाट महज दिखावा है। ज़ाहिरी हालत अमूमन दिखावा होती है, ग्रीनविली ने कहकहा लगाया। मसलन मुझे क्या मालूम कि तुम अंदर से कोई लखपति करोड़पति हो। काश मैं होता, खास तौर पर इसलिए कि मैं एक बैनुल अक़वामी वकील हूँ। तुम क्या करते हो? तुम कह सकते हो कि मैं एक मौका शनास हूँ, और इस वक्त भी मुझे किसी सुनहरी मौके की तलाश है। मौका शनास, बल्कि शायद मौका परस्त, ऑर्चर ने दिल में कहा। ये तारीफ उस पर बिल्कुल सादिक आती है, और इस एतबार से तुम्हारे पास साजो सामान भी खूब है। वो बोला, क्या इस वक्त भी किसी मौके की तलाश में हो? तुम्हारा मतलब है मेरा कीमती लिबास, गोल्डन घड़ी, सिगरेट केस और कलाई की चेन वगैरह? तो हर कामयाब मौका शनास के पास ऐसी चीजें तो जरूर होनी चाहिए। एक बार वो इन चीजों से तही दस्त हो जाए तो फिर कामयाबी की उम्मीद नहीं रहती। मैं इत्तेफाक करता हूँ, मगर तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। सरे दस्त तो कोई चीज सामने नहीं, मगर कौन जानता है, कल ही कोई मौका मिल जाए। मौका शनास उम्मीद पर जिंदा रहते हैं। ऑर्चर ने अपने मुकाबिल की खूबसूरत और जाज़िब नज़र शख्सियत को गौर से देखा। अगर एहतियात से काम लिया जाए तो ये शख्स उसका और पैटरसन का मसला हल कर सकता है। मुमकिन है मैं तुम्हारे लिए कोई दिलचस्प मौका पेश कर सकूं, उसने कहा। मुझे हर दिलचस्प चीज़ से दिलचस्पी है, ग्रीनविली ने बेतकल्लुफ़ी से कहा, मगर मैंने तमाम दिन कुछ नहीं खाया है, और वो चीज़ जिसे मैं अपना दिमाग कहता हूँ खाली पेट काम नहीं करता। ऑर्चर को यकीन हो गया कि ये बिल्कुल उसके मतलब का आदमी है। वो ग्रीनविली को अपने साथ खाना खिलाने ले गया। खाने के दौरान ग्रीनविली ने मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात की, और ऑर्चर उसकी वसी मालूमात से काफ़ी मुतासर हुआ। खाना ख़त्म हुआ तो ग्रीनविली ने पूछा, तुम किसी दिलचस्प मौके की बात कर रहे थे, क्या है वो? मुमकिन है मैं और तुम किसी मुनाफा बख्श काम में एक दूसरे का साथ दे सके, मगर इससे पहले मैं तुम्हारे बारे में जानना चाहता हूँ। बेहतर ये होगा कि पहले तुम बताओ, तुम्हारे जहन में क्या है? तुम आजकल क्या कर रहे हो? मैं एक मुनाफा बख्श सरमायाकारी स्कीम के कानूनी पहलू संभाल रहा हूँ, ऑर्चर ने जवाब दिया। इस स्कीम का प्रोमोटर एक अमेरिकन है। वो यूरोप के मुख्तलिफ तफरीही मकामात पर हॉलीडे कैंप की स्कीम पर सरमायाकारी के लिए किसी पार्टी की तलाश में है। मुझे उम्मीद है कि मैं उससे कहकर तुम्हारे लिए जगह निकाल सकता हूँ,
لیکن ظاہر ہے کہ پہلے مجھے تمہارے بارے میں بنیادی تفصیلات معلوم ہونا ضروری ہیں۔ مگر آج کل اس اسکیم کا کامیاب ہونے کی زیادہ توقع نہیں ہے۔ گرین ویلی نے اعتراض کیا اور آرچر کو تسلیم کرنا پڑا کہ یہ آدمی بے وقوف نہیں ہے۔ ہم اس پر بعد میں بات کریں گے، پہلے تم مجھے اپنے بارے میں بتاؤ۔ پوری بے تکلفی سے عرض ہے کہ مجھ جیسے آدمی کو عرف عام میں دیوس کہا جاتا ہے، گرین ویلی نے جواب دیا۔ میرے پیشے کو عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا، مگر بہرحال یہ ایک پیشہ ہے۔ صرف وہ لوگ اسے برا سمجھتے ہیں جو پختہ عمر کے خواتین کی اس تشنگی کو محسوس نہیں کر سکتے جو وہ مردوں کی مصاحبت کے بغیر اپنی زندگی میں پاتی ہیں۔ کسی بھی اچھے ہوٹل میں چلے جاؤ، تمہیں ایسی دولت مند عمر رسیدہ خواتین ملیں گی جو کسی غیر وابستہ مرد کی تلاش میں رہتی ہیں، جو بے اندازہ دولت رکھنے کے باوجود اپنی عمر، اپنے موٹاپے، اپنی بدصورتی یا اپنی کسی بھی خامی کی وجہ سے مرد کی توجہ سے محروم رہتی ہیں، اور ایک آخری محبت، آخری توجہ، آخری ہمدردی پانے کے لیے معقول رقم خرچ کر کے کسی مرد کو حاصل کرنا چاہتی ہیں۔ یہ قیمتی چیزیں جو تم میرے پاس دیکھ رہے ہو، ایسی ہی مایوس اور دل گرفتہ عورتوں کے دیے ہوئے تحائف ہیں۔ یہ سونے کی چین مجھے ایک بوڑھی عورت نے دی تھی جس کا خیال تھا کہ میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ یہ سگریٹ کیس ایک بے حد موٹی آسٹریلین کاؤنٹس کا تحفہ ہے جس کا اصرار تھا کہ میں ہر رات کو اس کے ساتھ ڈانس کروں، اور میں 3 ہفتے تک کرتا رہا۔ پھر میری خوش قسمتی اور اس کی بدقسمتی تھی کہ وہ دل کے دورے سے مر گئی، ورنہ میں شاید آج کل بھی اس کے ساتھ ڈانس کر رہا ہوتا۔ میری عمر 39 سال ہے اور گزشتہ 20 برس سے میں ایسی خواتین کو خوشی کے لمحات فراہم کر رہا ہوں۔ آرچر نے کامیابی کی مسرت کی ایک لہر سی محسوس کی۔ اس نے گرین ویلی کا انتخاب کرنے میں غلطی نہیں کی تھی۔